अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों पे अपना फजल करे। नाज़रीन, नूर मुकद्दम केस में आज इंतहाई अहम पेशी थी। जो लोग नूर मुकद्दम केस को फॉलो करते हैं और इंसाफ की उम्मीद लगाए बैठे हैं तो ये वीडियो लाजमी देखिएगा, क्योंकि मैंने इस वीडियो के शुरू से एंड तक आपको कुछ ऐसी बातें क्लियर करनी है जो फैक्ट्स, जो स्ट्रेट फॉरवर्ड फैक्ट से हट के मैं आपको हकाइक पे तबसरा करूँगा। जो मैं आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट गया और मैं कमरा अदालत के अंदर सारी पेशी सुन के उसका अहवाल बयान किया, वहाँ वीडियो बना के फैक्ट्स। लेकिन मैंने वीडियो में ये भी कहा कि मैं दोबारा वीडियो बनाऊंगा। क्यों मैंने कहा था? इसलिए क्योंकि मैंने जो बातें अब आपके साथ करनी है वो ज़्यादा अहम है, क्योंकि इस केस पे क्या आगे जाके असर पड़ने वाला है। और आज ख्वाजा हारिस ने जो दलाइल दिए और जिस तरीके से दिए, और शौकत मुकद्दम साहब की उस टाइम जो सिचुएशन थी वो मैं आपको बताऊंगा बिल्कुल एग्जैक्ट। दूसरी बात ये कि बहुत से लोग यहाँ पे कहते हैं कि हम अदालत में आएंगे सपोर्ट के लिए। सपोर्ट से मुराद ये होता है कि शौकत मुकद्दम वहाँ अकेले खड़े थे और वहाँ पे उनके पास आए, उन्हें कहें हमें आपसे हमदर्दी है, हम आपके साथ खड़े हैं, बस इतनी सी बात। लेकिन वो 4 घंटे अकेले ही खड़े रहे, सिवाय मेरे वहाँ पे कोई नहीं उनके पास गया। तो मैं आपको बता दूँ कि जो बाहर शहरों के लोग हैं, ठीक है मजबूरी है, लेकिन जो इस्लामाबाद और पिंडी के हैं, कितनी आबादी है, तो वो तो कोई 1 या 2 या 3 या 4 आ सकते, कोई भी नहीं आया, ठीक है। और जो बाहर दुनिया के लोग हैं वो आना चाहते हैं लेकिन बाहर बैठे हैं, तो उनको मैं आज इस वीडियो में बताऊंगा कि आपने अब कंस्ट्रक्टिव काम वहां बैठ के क्या करने हैं। वो 3-4 काम हैं जो आपने करने हैं। अगर आप चाहते हैं कि हम सपोर्ट करना चाहते हैं नूर मुकद्दम को, उसकी फैमिली को, तो अब आपने वो सारे काम करने हैं जो मैं आपको वीडियो के एंड पे बताऊंगा डिटेल से। और वो काम आपने इस नीयत से करने हैं कि नूर मुकद्दम को केस को फ़ायदा हो। क्यों? क्योंकि पब्लिक प्रेशर, अदालत में भी ये बात हो रही है, बड़ा मैटर करता है। और इसीलिए ख्वाजा हारिस ने आज पब्लिक प्रेशर के ऊपर बड़ी अजीब अजीब बातें की और वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं। लेकिन एंड तक वीडियो देखिएगा और देखिएगा, क्योंकि मैं एक नंबर भी शेयर करूंगा। उस नंबर पे आपने वीडियो शेयर करने हैं अपने 10 सेकंड 20 सेकंड के क्लिप, वो क्लिप बना के कि वो सपोर्ट नूर मुकद्दम और इस केस का फैसला जल्दी हो। ये बहुत ज़रूरी है। वो मैं आपको बताता हूँ आज की पेशी के हवाले से कि वो क्यों ज़रूरी है। क्योंकि देखें, मैं आज गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट। अब मैं आपको इमेजिनेशन करवाता हूँ, आपने इमेजिन करना है। धूप थी, गर्मी थी, और 9 बजे, पौने 9 बजे यहाँ पे यानी कि धूप अच्छी खासी आ जाती है, ये जो मौसम ऐसा है। और 9:15 तक के करीब मेरा ख्याल है शौकत मुकद्दम साहब आ गए। और शौकत मुकद्दम साहब अकेले थे, उसी तरीके से ग्रीन टाई और वाइट शर्ट पहनी थी और सर नीचे करके बड़े वो मतलब मुहज़्ज़ब तरीके से वहाँ खड़े थे, वेट कर रहे थे। पौने 10 बजे का टाइम था पेशी का। पौने 10 जैसे ही होते हैं तो अदालत से जब वो जाते हैं अंदर, तो अंदर से पता लगता है कि अभी जज साहब ने कहा है कि मैं नए केसेस जो उनकी समाअत करूंगा और इस केस को एंड पे रखूंगा। वहां से जब ये बात पता लगती है तो तकरीबन 1 घंटे की मतलब इस केस में ब्रेक हो जाती है। तो सारे अपने अपने चले जाते हैं, कोई कहीं बैठ जाता है, कोई कैफे चला गया, कोई कहीं चला गया, जो लोग भी वकील वगैरह हो रही है। और शौकत मुकद्दम साहब वहाँ पे फिरना शुरू हो गए, वहाँ पे देख रहा हूँ। उसके घंटे बाद तकरीबन यानी कि पौने 11 बजे शौकत मुकद्दम साहब वापस आते हैं, वकील भी आते हैं, और जब 2-3 मिनट के बाद कमरा अदालत में इनका केस शुरू हो जाता है। अब वो जो केस शुरू होता है तो मैं ये पाकिस्तान का एक बड़ा मसला है, तो है हम क्या करें कि वो हारून रशीद एक तजिया नगार हैं, वो कल बात कर रहे थे, वो ये उनकी ज़ुबानी में बता देता हूँ। तो वो इस तरीके से कहते हैं ना कि वो जी कुछ नहीं होना इस मुल्क में, ये ऐसे ही चलता रहना ये सब कुछ, और 1000 जज है इस हमारे मुल्क में। वो कहते हैं जी कि ये 1000 जज हैं इस मुल्क के अंदर और केसेस लाखों की तादाद में, और केसेस इसलिए पेंडिंग जाते हैं, और वकील ज़्यादा हैं बहुत और जज थोड़े से हैं, और हाई कोर्ट के और सुप्रीम कोर्ट के बिल्कुल थोड़े से हैं। तो वो आज ये समझ आई बात जाके कि जज साहब वही बैठे थे और केस पे केस लगे हुए थे, और वो भी प्रायोरिटी केस लगे हुए थे, और एक जज साहब बैठ के सुन रहे हैं, और उनके सामने डिफरेंट केस आ रहे हैं, डिफरेंट वकील आ रहे हैं, और वो आधा घंटा जो भी कार्रवाई है सुन के। तो मैं तो बल्कि ये आपको बताऊँ कि अब इसमें किसको कहें, मुझे समझ नहीं आती कि सिस्टम है क्या है मामला, कि अब इस तरह की सिचुएशन में वो नॉर्मल केसेस की तरह डील हो रहा है। जिस तरह उन्होंने कल कहा था वकील ने कि ये कोई हाई प्रोफाइल केस नहीं होता, केस होता है। जिस तरह वो डिग्री होती है, वो कहते हैं केस होता है। तो अगर उसको केस की तरह लिया जाए, तो जो कि अभी तक लिया जा रहा है, तो वो बड़ा फिर प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। क्योंकि उस सूरत में ये चीज़ें, ज़मानत की पेशी आज आप अंदाज़ा लगाएं कि अभी ये दूसरी पेशी थी, अभी तीसरी कल होगी, चौथी परसों होगी, फिर 20 को होगी, फिर 21 को जाकर पता लगेगा, जिस तरह ज़मानत की। और जो मेन ट्रायल का केस है उसमें कितने साल लगेंगे तो मैं भी आपको आगे जाकर बताता हूँ। तो खैर वो उनको अंदर बुलाया और वो हम सब चले गए अंदर। और जब केस का आगाज़ हुआ, शुरुआत हुई, तो शौकत मुकद्दम साहब भी अंदर बैठ गए।
تو یہ جو خواجہ حارث ہے یہ مسلسل چلان جب پڑھ رہے تھے انہوں نے کوئی 7 سے 8 دفعہ ایک بات کی، اور میں یہاں شوکت مقدم صاحب بیٹھے ہیں، میں ساتھ ادھر بیٹھا ہوں اس طرف، میں دیکھ رہا ہوں شوکت صاحب کی طرف بھی کہ وہ ایسے بیٹھے ہیں سن رہے ہیں، اور خواجہ حارث مستقل ایک بار بار کر رہا ہے کہ جب اس کی گردن کاٹی گئی، اس کی گردن اتار کے سائڈ پہ کی گئی، اور پھر ظاہر نے اپنے چوکیداروں سے کہا کہ میں اس کا گردن اتار رہا ہوں تو کسی کو اندر نہیں آنے دینا، یعنی کہ یہ بات خواجہ حارث نے کہا کہ چلان میں ہے کہ ظاہر نے اپنے ملازموں سے کہا کہ میں اس کی گردن اتار رہا ہوں، اس کو مار رہا ہوں کیونکہ اس نے مجھ سے شادی سے انکار کیا، تم نے نہ باہر سے کسی کو اندر آنے دینا، نہ نور کو باہر جانے دینا۔ تو یہ بھی کلیئر کر دوں، اس بات پہ خواجہ حارث نے اعتراض نہیں اٹھایا کہ یہ ظاہر نے بات جو بیان دیا یہ غلط دیا، ادھر تک وہ ٹھیک ہے کیونکہ اس ٹائم وہ مالی کی نہیں، اس ٹائم ان کا فوکس صرف ماں باپ پہ۔ پھر انہوں نے ظاہر کا جو بیان ہے، جس طرح وہ فون لینے گیا گھر پہ، اس کا وہ بیان پڑھا کہ اس نے کہا کہ میں فون لینے جانا ہے تو میں آپ کو دے دیتا ہوں فون، جب 24 تاریخ کو پولیس کے ساتھ گئے تو اس پہ انہوں نے اعتراض نہیں کیا، انہوں نے ٹھیک ظاہر نہیں یہ بات، انہوں نے لیکن یہ اعتراض کیا کہ شوکت مقدم صاحب ساتھ کیوں گئے، مدعی ساتھ کیوں گئے۔ اب ہوا کیا کہ ساری چیزوں پہ کوئی اعتراض نہیں، لیکن جب ظاہر کا یہ بیان پڑا کہ ظاہر نے کہا کہ میں نے اپنے والدین کو فون کیا اور میرے والد نے کہا کہ بیٹا ڈونٹ وری، ہو جاتا معاملہ حل، تھیراپی ورکس کی ٹیم آتی ہے، لاش کو ٹھکانے لگاتی ہے، تمہیں بچا لیتی ہے۔ تو اس پہ آگے کہا یہ خواجہ حارث نے کہ یہ جو بیان ہے یہ ملزم کا ہے اور یہ پولیس کسٹڈی میں ہے، انویسٹیگیشن آفیسر کے سامنے، تو اس کو ہم کیسے صحیح مان لیں کیونکہ اس کی تو کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے تو پاکستان میں۔ تو جج صاحب کہتے ہیں ہاں اس کی کریڈیبلٹی نہیں، انگلینڈ میں تو اور طریقے سے ہوتا ہے۔ تو مقصد یہ کہنے کا کہ ظاہر کی باقی ساری باتیں ٹھیک ہیں، لیکن یہ اس ٹائم ماں باپ کا چونکہ کیس چل رہا ہے تو ماں باپ کو نکال دو بیچ میں سے کیونکہ یہ کراچی بیٹھے تھے۔ تو جتنی مرتبہ ظاہر کے بارے میں اور یہ ساری باتیں کرتا رہا وہ وکیل، تو ایک بات بار بار کرتا رہا کہ جب وہ گردن ان کی کاٹی اس کی نور کی تو شوکت مقدم صاحب اس ٹائم پہ یہ بات کی گئی، وہاں پہ یہ بیان میں ساتھ پڑھتے تھے، وہ وہاں پہ بکرا لے رہے تھے تو ان کو فون آیا، وہ گھر گئے، انہوں نے نور کا پوچھا، نور کا پتہ نہیں لگا، نور وہاں پہ ظاہر کے پاس تھی اور شوکت مقدم صاحب بکرا لے کے آئے، اور پھر وہ وہاں سے پتہ لگا کہ پولیس کا فون آیا کہ اس کا قتل ہو گیا۔ تو جب یہ بات کر رہے تھے تو شوکت مقدم ایسے بیٹھے تھے سن رہے ہیں اور ایسے ہو گئے نا۔ تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ کتنی ہمت، کتنی صبر، کتنا، اب امیجن کریں کہ آپ کے سامنے بیٹھ کے آپ کی بیٹی کا نام لے کے اس کی گردن کاٹنے کی مسلسل بات ہو رہی ہے اور کہا جا رہا ہے آپ اس ٹائم بکرا لے رہے تھے اور یہ وہ، تو یہ صبر نہیں توڑ کیا ہے کہ مطلب ہم میں سے کتنے لوگ یہ سامنے بیٹھ کے آپ اپنے ساتھ امیجن کریں کہ آپ کے گھر میں اس طرح کچھ ہو اور آپ کس طرح سے بیٹھ کے یہ سب کچھ برداشت کرتے ہیں۔ ابھی پرسوں جو پیشی ہوئی تھی اس پہ نور کی کریکٹر اسیسینیشن ہو رہی تھی کہ وہ جھوٹ بول کے گئی اور یہ سارا کچھ۔ تو میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ بھی شروعات ہے، یہ تو بھی صرف شروعات ہے ضمانت کی، انہوں نے آگے جا کے وہ حرکتیں کرنی ہیں، وہ مجھے آج نظر آیا، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ اب کوشش کیا کر رہے ہیں، کل بھی کوشش کی، آج بھی کوشش کی، وہ کہتے ہیں جی کہ میڈیا کا پریشر نہیں ہونا چاہیے، میڈیا کی پریشر پہ کیس نہیں ہونا چاہیے، عوام کے پریشر نہیں ہونا چاہیے، سوشل میڈیا کی باتیں نہیں سننی چاہیے، کیونکہ لاہور کا جو واقعہ ہوا مینار پاکستان کا، آگے سے ہنس رہا ہے وہ خواجہ حارث ہنس رہا ہے، وہ دیکھیں نا آپ، میرا تو اب دل کرتا ہے کہ 14 اگست یا کوئی سیلیبریشن ہو تو گھر سے باہر ہی نہ نکلوں، کیونکہ میں اگر باہر نکلوں گا، اس طرح کہہ رہا تھا، میں اگر باہر نکلوں گا تو پتہ لگے کہ کہیں پہ کوئی واقعہ ہو گیا اور میرا سی سی ٹی وی میں منہ آ گیا پیچھے سے اور انہوں نے سب کو پکڑ کے مجھے بھی اندر کر دیا۔ تمہیں کس نے اندر کرنا ہے؟ تم تو خوف نہ ختم مہنگے ترین وکیل ہو، پاکستان کے ٹاپ وکیل ہو، تمہیں کون پکڑ سکتا ہے، کون انگلی لگا سکتا ہے؟ تو یہ مثال پہلی بات دو ہی نا، خواجہ حارث صاحب یہ مثال نہ دیں، آپ کو کوئی انگلی نہیں لگا سکتا، کون لگا سکتا ہے مجھے بتائیں؟ پولیس لگائے گی؟ کون لگائے گی؟ آپ کی صرف خدا پوچھ سکتا ہے کہ آپ یہ حرکتیں نہ کریں، پروفیشن اپنی جگہ، پروفیشنل چیز ٹھیک ہے، لیکن کوئی انسانیت بھی ہوتی ہے۔ انہوں نے پکڑ کے مینار پاکستان واقعہ لاہور کو نور مقدم کے ساتھ ملا دیا اور کہا کہ نور مقدم کا واقعہ اور وہ واقعہ تقریباً سیم ہے، اس لحاظ سے کیونکہ اس میں بھی پبلک اوپینین اور پبلک پریشر کی وجہ سے کہتے ہیں جی 15 لوگوں نے اس کو چھیڑا، یہ گن کے آیا وہاں پہ جا کے کہ کس نے ہاتھ لگایا، 15 لوگوں نے اس کو چھیڑا اور 200-250 بندوں پہ ایف آئی آر کاٹ کے پکڑ لیا۔ وہ 200-250 وہاں پہ انجوائے کرنے آئے تھے، ان کو بلا وجہ پکڑ لیا کیونکہ ان کی کیمرے میں شکلیں آ گئیں، یہ بات اس نے کی ہے، ٹھیک ہے۔ پھر آگے سے کہتا ہے کہ اسی طریقے سے ظاہر کا معاملہ ہے تو اس کے ماں باپ کو پکڑ لیا، اچھا وہ 200-250 بندے تو چلو کوئی ہوئے، تو یہ ماں باپ اس کے جو، اچھا اس کے ماں باپ پہ اس نے کیا زور دیا؟ اس کے ماں باپ اس نے یہ زور دیا کہ ظاہر کا بیان میٹر نہیں کرتا، تو ظاہر کا بیان میٹر نہیں کرتا، جو دوسرا پارٹ ہے شواہد کا وہ ہے فون ریکارڈ، کال ریکارڈ، اس کے مطابق اس کے ماں باپ نے 600 کالیں کی، مطلب 600 میں مثال دے رہا ہوں، 238 تقریباً اس کی والدہ نے کی ادھر ادھر ظاہر سمیت، اور تقریباً والد نے 10 کالیں تو صرف وہ مرڈر کے آگے پیچھے کی، تو تھیراپی ورکس کو بھی کی اور ظاہر کو بھی کی، پھر ظاہر نے پہلے بھی کی بعد میں بھی کی۔ تو یہ جو کال ریکارڈ ہیں یہ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر اس کی اماں وہ 2 دن وہاں پہ گاڑی میں کراچی میں گھومتی رہی، فون کرتی رہی، مطلب اس کو فون بزی رہا،
تو یہ کیا چکر ہے, ٹھیک ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے, اس نے آگے سے یہ بھی اس کا بھی جواب دیا کہ وہ اگر ماں باپ کو بتا رہا ہے کراچی میں, تو آپ کو کیا پتا ماں باپ وہاں سے منع کر رہے ہیں یا کیا کر رہے ہیں, اور ماں باپ کا کیا قصور ہے, وہ تو کراچی عید منانے گئے تھے. میں تو پہلے کہا نا, وہ تو وہاں پہ گوشت فریز کرنے گئے تھے کہ گوشت فریز کر لیں اگلے سال کے لیے, تک کے لیے. ان کو کیا پتا تھا پیچھے بیٹے نہیں کر دینا, وہ تو شریف ہیں, وہ تو اگلے دن آ گئے. اچھا کہتے وہ شریف ہیں, وہ اگلے دن آ گئے اور انہوں نے پری اریسٹ بیل کی بھی درخواست دے دی. اب وہ پری اریسٹ بیل کی جو درخواست دی انہوں نے, وہ کیوں دی انہوں نے, کیونکہ ان کو پتا تھا کہ ہمارے کارستانی ہے تو ہم دے دیتے ہیں, لیکن بیچ میں چھٹی آ گئی اور اس کے بعد وہ ترے گئے. اب معاملہ کیا ہے, معاملہ یہ ہے کہ جو آج میں نے اندازہ لگایا نا, میں پہلے آپ کو وہ بتا دوں, پھر آپ کو بتاتا ہوں کہ شوکت مقدم صاحب اور آپ نے کیا کرنا ہے شوکت مقدم صاحب کی سپورٹ کرنے کے لیے. میں نے آج کی کارروائی کے اندر ایک چیز نوٹ کی ہے, اور وہ میں پہلے بھی بتا رہا تھا لیکن آج کنفرم کر کہ یہ لوگ کر کیا رہے ہیں. یہ کر یہ رہے ہیں کہ جب مالی کا کیس ہوتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ مالی کا کوئی قصور نہیں, کیونکہ مالی تو باہر کھڑا گھاس کاٹ رہا تھا, وہ تو باقیوں کا قصور ہے جو کہ ملوث ہیں, سب پہ ڈال دیں گے کیونکہ ادھر سے مالی کو بچانا ہے. جب تھیراپی ورکس کی بات آتی ہے تو کہتے ہیں تھیراپی ورکس تو وہاں پہ صرف تھیراپی کرنے گئی تھی, وہاں تو تھیراپی کرنے گئی تھی, وہ تو ٹیکا لے کے گئی تھی دلیپ کمار, ان کا کوئی قصور نہیں. جب ماں باپ کی بات آتی ہے تو کہا جاتا ہے, آج کہا جاتا ہے کہ مالی کا میں مان سکتا ہوں کہ ان کا قصور ہو, نوکر کا ہو, لیکن ماں باپ کا نہیں, کیونکہ وہ کراچی بیٹھے تھے. یہ طریقے سے, یہ پروسیس سے یہ کریں گے یہ کہ آج یہ خواجہ حارث اس طریقے سے ماں باپ کو باہر نکلوائے گا, اور کل کو یہی خواجہ حارث کہے گا مالی کا کیا قصور ہے, مالی کو نکلوائے گا. پھر کل کو کہے گا ظاہر کا کیا قصور ہے, وہ لڑکی وہاں آئی تھی, وہ لڑکی وہاں آئی تھی, ظاہر تو گھر بیٹھا تھا, لڑکی نے آ کے اس کو پکڑا, ظاہر پکڑو, ظاہر مجھے مارو, ظاہر پلیز, ظاہر میری گردن کاٹو, اس نے کہا تھا. شوکت مقدم صاحب کی بار بار بات کرتا, وہ بکرا لینے گئے تھے, ٹھیک ہے, تم نہیں لینے گئے تھے بکرا. تو یہ آگے جا کے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ کریں گے اس طرح. اور میں نے ایک اور بات آج وہاں پتہ کی کہ اس کیس کے حوالے سے ثاقب بشیر صاحب ہیں, وہ بھی جانتے ہیں, اور بھی ان سے میں نے پوچھا لوگوں سے کہ کیا لگتا ہے آپ کو کہ ضمانت ہوگی آگے جا کے, تو انہوں نے کہا کہ شاید عصمت آدم کی ہو جائے. میں نے کہا عصمت کی کیسے ہو جائے گی, اسی لیے انہوں نے لکھا تھا اپنی درخواست کے اندر کہ میں عورت ہوں تو میری عورت ہونے کا لحاظ کیا جائے. تو میں نے کہا اچھا یہ عورت کارڈ چلتا ہے, کہتے ہیں ہاں جی, ویسے انہوں نے اس طرح سے نہیں ہے لیکن دی جاتی لیوریج دو دی جاتی ہے آسانی, کیونکہ یہ جب عدالت میں بھی پیش ہوتی ہیں تو ان کو ہتھ کڑی نہیں لگائی ہوتی. میں نے کہا کیا مطلب ہتھ کڑی نہیں لگائی ہوتی, مطلب مرد اور عورت میں فرق کیا جاتا ہے, جینڈر ڈسکریمنیشن کی جاتی, صاف سی بات ہے. ہاں جی, یہ تو اس طرح ہی عورت ان کو ہتھ کڑی بھی نہیں لگائی جاتی, اور ان کو میں بھی ضمانت اس بیس پہ دے دی جائے. تو اس لیے پھر مجھے سمجھ آئی کہ انہوں نے وکیل کے کہنے پہ, مہنگے وکیل کے کہنے پہ یہ نیچے لکھوایا کہ عصمت, کیونکہ اگر دونوں کا نام ملی تو کم از کم عصمت کو مل جائے, تاکہ وہ جو میں نے بات کی تھی کہ گھر میں جو ان کے مہینے سے بند پڑا ہے اور جالے لگے ہوئے ہیں, اور مالی بھی نہیں ہے, گھاس بھی بڑا ہوا ہے, چوکیدار بھی نہیں ہے, گیٹ پہ زنگ بھی لگا ہوا ہے, تو وہ عصمت نے گھر جا کے سنبھالنا, صفائی سفائی کرنی ہے, پودوں کو تیل دیں گی پانی کی جگہ, تو یہ عصمت باجی کی ضمانت کے چانسز ہیں. لیکن میں اب آپ کو ایک بات بتا دوں, ہوتا کیا ہے, ہوتا یہ ہے کہ پبلک پریشر واقعی میٹر کرتا ہے. اس وجہ سے وہ آج چیخے, آج ان کا پتہ لگا کہ ان کو فکر تھی کہ پبلک, وہ جج صاحب کو بار بار کہہ رہے ہیں, پہلے بھی کہا, آج بھی کہا کہ پبلک پہ نہ جائیں, سوشل میڈیا پہ نہ جائیں, میڈیا پہ نہ جائیں. تو اب میں آپ کو بتا دوں کہ اگر پبلک پریشر زیرو ہوا نا تو شوکت مقدم تو ایسے بیٹھے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ بہت شریف آدمی, نہایت شریف, اور میں یقین کروں آپ میں سے کئی لوگ ہوتے, آپ لوگوں کو رونا آ جاتا کہ یار اس بندے کے ساتھ کتنا ظلم ہوا, اس بیٹی کے, اس کی جو ہوا, اور اس کے سامنے وہ وکیل کیسی کیسی بیہودہ باتیں کر رہا ہے, آپ کو رونا آ جاتا, یقین کریں. تکلیف اتنی خطرناک تکلیف کہ مطلب بندہ سوچتا ہے کہ میں اپنے میں امیجن نہیں کر سکتا کہ میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ بندہ سامنے بیٹھے اور سامنے اتنا کچھ ہو رہا ہے. تو اس لیے میں شوکت مقدم صاحب کے لیے آپ کی سپورٹ چاہتا ہوں, اور جو لوگ باتیں کرتے ہیں نا کہ ہمیں سپورٹ کرنی ہے, تو اب باتوں سے نکلنا ہے. اب آپ کو جو میں کہوں گا آپ نے وہ کرنا ہے, ٹھیک ہے. جو لوگ اسلام آباد کے ہیں, پنڈی کے ہیں, وہ جائیں گے ہر پیشی پہ اور جا کے ان کو السلام علیکم کریں, ان کو کہیں ہم آپ کے ساتھ ہیں, بس اتنی سی بات ہے. اور جو لوگ اسلام آباد پنڈی کے باہر ہیں وہ بڑا فرق پڑتا ہے جب جاتے ہیں, کیونکہ وہ میڈیا دیکھتا ہے, کوریج ہوتی ہے, اور پھر وہ خواجہ حارث پریشان ہوتا ہے, اوہو میڈیا پریشر. تو دوسری بات یہ کہ جب جو لوگ ادھر نہیں ہیں انہوں نے کیا کرنا ہے اس کی بھی میں بات کرتا ہوں. اب معاملہ کیا ہے, معاملہ یہ ہے کہ اب یہ کل یہ پیشی دوبارہ ہوگی, اس پہ خواجہ حارث کہتے ہیں میں نے ابھی دلائل پورے نہیں کیے, تقریباً پورے ہیں لیکن میں نے دینے ہیں, کل پرسوں دیں گے. اس کے بعد 20 تاریخ کو شاہ خاور صاحب دیں گے اپنے دلائل, اور اس کے بعد 20 کو یا 21 کو جج صاحب فیصلہ سنائیں گے. اب 23 تاریخ کو
पेशी है जो कि ट्रायल की है। अगर 23 से पहले ये उनकी ज़मानत हो जाती है तो बड़ी चीज़ें तब्दील हो जाती हैं, बहुत सी चीज़ें तब्दील हो जाती हैं। हो सकता है असमत मेरे पीछे आ जाए और मेरे बाल कटती हुए कैंची पकड़ के, तू मेरा मजाक उड़ाया ना कथे तेरा मैं कख नहीं छड्डा है। लेकिन मकसद ये है कि ये तो एक फ़न अलग है असमत का, लेकिन वो वाकई आके चीज़ों को हैंडल करेगी, ये आपको पता है। अब पब्लिक प्रेशर क्या होता है? पब्लिक प्रेशर ये होता है कि खान साहब ने जिस तरह का मैंने नोटिस ले लिया, तो खान साहब से उम्मीद मैं हमेशा लगा लेता हूँ, मेरी एक पुठी भैड़ी आदत है, मैं खान साहब से हमेशा उम्मीद लगा लेता हूँ, और खान साहब हमेशा क्या है कि चुप कर जाते हैं। अब मसला ये कि हारून रशीद एंकर हैं, वो भी कह रहे थे कि खान साहब का एक नहीं दो पाकिस्तान वाला दो नहीं एक पाकिस्तान वाला ख्वाब नहीं पूरा होना। अगर ये इन्होंने फॉलो अप ना किया ये ज़ाहिर केस को, इनको चाहिए कि इसको देखें मतलब सही तरीके से, कि मतलब वो कहते थे मेरी बेटी की तरह है, ठीक है, तो वो उस तरह फ़र्ज निभाएं, शौकत मुकद्दम के साथ खड़े हों। यानी कि आला अदलिया और हुकूमत, ये मैं बता दूं, अगर ये फैसला करती है कि ये केस डेली बेसिस पे होता है, सिर्फ उसी सूरत में इस केस का फैसला नतीजा ठीक होगा। और दूसरा, कई केसेस होते हैं जिस तरह पॉलिटिक्स के भी होते हैं, ये पिछले दिन हुए, कि उसमें आला अदलिया कहती है कि हम लोगों का एक जज यानी सुप्रीम कोर्ट का आप पे नज़र रखेगा, यानी कि देखेगा कि आपकी कार्रवाई पे कि आप क्या कार्रवाई कर रहे हैं। तो ये इस किस्म का जो प्रेसिडेंट पहले भी हुए मामला होगा तो केस ठीक होगा, नहीं होगा तो फिर ये आम केसेस की तरह लगेगा। शौकत मुकद्दम साहब 3-3 घंटे बाहर खड़े होंगे, अंदर जाएंगे, जाके करदार की खुशी सुनेंगे, उनकी अपनी बेटी के बारे में कैरेक्टर असैसिनेशन होगी और तरह तरह के सवाल होंगे, पेशियाँ चलती जाएंगी। और 2 माह हो चुके हैं और इस तरह 2 साल गुजर जाएंगे और फिर 6 साल भी गुजर जाएंगे। मैं आपको बता रहा हूँ, मतलब वो अपीलों में और असमत बाहर आ जाएगी, वो तो अभी आ जाएगी, आपको मैं बता रहा हूँ, ठीक है, जिस तरीके से मामला चल रहा है। अब आप लोगों ने करना ये है कि अब आप लोगों ने हर चीज़ जिसके जो हाथ में है वो करके पब्लिक प्रेशर बनाना है, जिससे ख्वाजा आरस को सुकून ना आए। वो जो उसने पैसे लिए हैं ना बेहताशा, तो वो पैसे तो लिए हैं लेकिन वो पैसे ज़ाया जाएँ, इतना का पब्लिक प्रेशर बनाना है। कर सकते हैं आप लोग, प्लीज़ हिम्मत करें। अच्छा, अब आप लोगों ने ये, जो बंदा सारे काम कर सकता सारे करे, जो 2 कर सकता 2 करे, लेकिन ये काम लाजमी करने हैं। एक तो ट्विटर पे जाके अकाउंट बनाएं और ट्वीटें करें नूर मुकद्दम के नाम से, उस पर ट्वीटें भी करें, उस पर ये वीडियोस भी शेयर करें, मेरी वीडियो शेयर करें, उस पर पिक्चर्स लगाएं, क्योंकि ट्रेंड दोबारा चाहिए ट्विटर पे, बड़ा ज़रूरी है। ट्विटर का ट्रेंड मेन पाकिस्तान की मीडिया पे इफेक्ट करता है, मेन आपका जो मेन स्ट्रीम मीडिया वो वहाँ से चीज़ें देखता है, वो उस हिसाब से चलता है। ट्विटर पे ट्रेंड चलाएं। उसके अलावा इंस्टाग्राम पे करें, जो इंस्टाग्राम पे कर सकता है, जो फेसबुक पे कर सकता है वो फेसबुक पे करें। उसके अलावा आपने करना किया कि ये मैं नीचे नंबर दे रहा हूँ, ठीक है, इस नंबर पे आपने अपने क्लिप्स बना के, यानी कि नूर मुकद्दम की सपोर्ट में जो भी आप कहना चाहें, 10 सेकंड 20 सेकंड 30 सेकंड, इससे ज़्यादा नहीं, छोटे क्लिप्स बना के वो आप लोगों ने इस पे सेंड करने, जिस तरह लोग टीवी पे करते हैं ना 14 अगस्त पे आज़ादी झंडा ये वो, तो इस किस्म की रखते करते, तो ये अभी नूर मुकद्दम पे भी करें काइंडली। तो जो ये जिनको इशू नहीं है अपने किसी बेपर्दगी का या किसी मामले का, तो वो ये वीडियोस बना के करें। और उसके अलावा आपने इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे हर सेलिब्रिटी 2-3 पकड़ ले, हर बंदा 2-3 पकड़ ले, उसकी मत मार दें जाके, यकीन करें, उसकी मत मार दें जाके, उसके पीछे पड़ जाए। उस पर आपने क्या करना, उसकी पोस्ट के नीचे कमेंट में आपने ट्वीटें भी करनी है, मतलब जो ट्वीट है या फेसबुक है जो भी, वहाँ पे आपने जवाब भी देने हैं कि भाई नूर मुकद्दम को सपोर्ट करो, किधर हो। आपने उनको टैग भी करना है, आपने ये मेरी वीडियो जाके शेयर भी करनी है, उनके मत्थे पे मारें जाके, ठीक है। और इन्फ्लुएंसर यूट्यूब के सबको पीछे पड़ जाए, यूट्यूब के उनके नीचे कमेंट्स में करें, फेसबुक पे करें, ट्विटर पे करें, और सेलिब्रिटीज़ के इतने के पीछे पड़ जाए, यकीन करें 2-3 सेलिब्रिटी दोबारा जागी हैं, ये बड़ा ज़रूरी है, ठीक है। एंकरों के करें, सबको पीछे पड़ जाएं। और ये काम आपने करना है, और अपने पैगामात बना के वीडियो रिकॉर्ड करा के वो करने हैं इस नंबर पे सेंड जो मैंने आपको लिखा है। और उसके अलावा इस वीडियो को भी लाजमी शेयर कीजिएगा, सोचे समझे बगैर शेयर का नीचे बटन है, व्हाट्सएप, फेसबुक, ताकि ज़्यादा रीच हो, ज़्यादातर लोगों के पास जाए और ज़्यादातर लोग फिर आगे शेयर करें। और फिर ये दोबारा से इसको हम उठाने की कोशिश कर रहे हैं, और अगर उठा सके तो। बाकी ये कि अल्लाह ताला, अगर मैं आपको अल्लाह ताला हमारी मदद, मैं आपको एक बात कहूँ कि अगर ये मेरी बात सिर्फ 200 बंदा भी सुन ले, मतलब, और ये 200 बंदा भी सिर्फ ये बात पे अमल कर ले जो मैंने कहा है, इस वीडियो को शेयर करें, अपनी वीडियो बना के भेजिए नंबर पे, उसके अलावा इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर पे सब कुछ करें, फिर उसके बाद सेलिब्रिटीज़ के पीछे पड़े, तो ये अगर काम आप कर लेते हैं 200 बंदा भी, मैं आपको लिख के दे रहा हूँ कि ये दोबारा केस उठ जाएगा। तो ये अगर आप सपोर्ट सही मानों में करते हैं और आप बाहर बैठे हैं नहीं कर सकते, तो इस तरीके से करें। अल्लाह ताला आप सबका हामी नासर हो। नहीं तो मैं आपको एक बात बताऊं कि ये फिर केस मुड़ जाएगा जो मैं आज देख के आए, ये मैं आपको बता दूँ। नेक्स्ट वीडियो तो मुझे याद दीजिएगा। अल्लाह ताला आप सबका हामी नासर हो। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। और जिसने मुझसे बात करनी है ड्रामा _ और हकीकत,
یہ انسٹاگرام ہے ڈراما__ اور حقیقت، اس پہ کر سکتا ہے، ٹھیک ہے جی. اور نیکسٹ ٹائم جانے کے لیے بھی اگر کسی نے بات کرنی ہے تو اس پہ کر سکتا ہے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.